غرض سے کہ دل میں اللہ کے ذکر میں یکسوئی حاصل ہو اور خیالات ادھر ادھر منتشر نہ ہو، تو تسبیح کی آواز پر اپنے دل کو یکسو کریں اور اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے اپنے آپ کو خطا کار گناہ گار سمجھا جائے. جس قدر انکساری و عاجزی دل میں ہوگی اتنا ہی رحمت کا نزول ہوگا اور فیض کی آمد ہوگی. دل میں فیض کا انتظار کریں کہ آقا انعام دارا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے مبارک سے وہ فیض مشائخ نقشبند کے توسل سے مرشد کامل کے سینے سے ہمارے دلوں میں آ رہا ہے. یہ سب اب آپ مراقبہ کریں. اللہ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللہ اللہ کر کے نثار آپ پر گھر بار یا رسول. اب آ پڑا ہوں آپ کی دربار یا رسول. عالم نہ متقی ہوں زاہد نہ پارسا. عالم نہ متقی ہوں زاہد نہ پارسا ہوں امتی تمہارا گناہ گار یا رسول. ہوں امتی تمہارا گناہ گار یا رسول. دونوں جہاں میں مجھ کو وسیلہ ہے آپ کا. دونوں جہاں میں مجھ کو وسیلہ ہے آپ کا. کچھ غم نہیں اگر چوں بہت خوار یا رسول. کر کے نثار آپ پر گھر بار یا رسول. اب آ پڑا ہوں آپ کی دربار یا رسول. اب آ پڑا ہوں آپ کی دربار یا رسول. واسطہ تمہارا اور امداد کی جبیں اس سے زیادہ کچھ نہیں درکار یا رسول. کر کے نثار آپ پر گھر بار یا رسول. اب آ پڑا ہوں آپ کی دربار یا رسول. اب آ پڑا ہوں آپ کی دربار یا رسول. اللہ جو کام مسلمان نو کا تھا وہ کام مسلمان بھول گئے. جو روز ازل پیمان کیا وہ پیمان مسلمان بھول گئے.
جو کام مسلمانوں کا تھا وہ کام مسلمان بھول گئے، منہ دیکھ لیا آئینے میں اور داغ نہ دیکھا سینے میں، منہ دیکھ لیا آئینے میں اور داغ نہ دیکھا سینے میں، ایسا جی لگایا جینے میں، ایسا جی لگایا جینے میں کہ مرنے کو بھی انسان بھول گئے، ایسا جی لگایا جینے میں کہ مرنے کو بھی انسان بھول گئے، جو کام مسلمانوں کا تھا وہ کام مسلمان بھول گئے، جو روز ازل پیمان کیا وہ پیمان مسلمان بھول گئے، اللہ اللہ فرعون نہیں شداد نہیں یہ وہ قوم عاد نہیں، کیا لوط کی امت یاد نہیں، کیا نوح کا طوفان بھول گئے، کیا لوط کی امت یاد نہیں، کیا نوح کا طوفان بھول گئے، جو کام مسلمانوں کا تھا وہ کام مسلمان بھول گئے، جو روز ازل پیمان کیا وہ پیمان مسلمان بھول گئے، اللہ اللہ ستا اٹھی جاگ نڈن کجے تیری، ستا اٹھی جاگ نڈن کجے تیری، تو جو سانح بھائیوں سو مانجا دے جو ماگ، سلطانی سہاگ نڈن کندے نہ ملے، درت دیتے آکھ لوتی منگتی دربار دی، در تڈے تے آکھ لوتی منگتی دربار دی، سب سیاں آئیاں سوالی، سب سیاں آئیاں سوالی، طلب ہے سرکار دی، سب سیاں آئیاں سوالی، طلب ہے سرکار دی، در تڈے تے آکھ لوتی در تڈے دی تیرے در، کاس لے کے آکھڑی در تڈے دی تیرے در، کاس لے کے آکھڑی میں گدا تو بادشاہ سائیں، میں گدا تو بادشاہ خیرات دے دیدار دی، میں گدا تو بادشاہ سائیں، میں گدا تو بادشاہ خیرات دے دیدار دی، در تڈے تے آکھ لوتی منگتی دربار دی، سب سیاں آئیاں سوالی طلب ہے سرکار دی، در تڈے تے آکھ لوتی تو ہے دریا رحمتاں دا، بریاں بھلیاں تار دا، تو ہے دریا رحمتاں دا، بریاں بھلیاں تار دا، میں جنا جے بیڑی تاری
मैं जना जे मेरी तारी मैं जही बतकार दी दरत देते आकलोती मंगती दरबार दीन सब सैया आईया सवाली सब सैया आईया सवाली तलब है सरकार दी दरत देते आखलोती अल्लाह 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 जिक्र कुन ता तो राजा नस्त पाकी है दिल जिक्र रहमानस्त اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم طهر قلوبنا من غيرك ونور قلوبنا بنور معرفتك خداوندا مقصود ما توي ورضائے تو محبت و معرفت خود مارا بدے خداوندا چ دوستاں خدرا میں دہی بہ دوستاں خود مارا بدے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين